soruyorum. Sen bir gün ne meydan ya? Korcaz da. 1 lira da 2 lira da burada. İktisat çabı dedi. Roshan Maglu آپ حضرات کے سامنے اس شخص کو اسٹیج پر بلانا چاہتا ہوں جس کی حوصلہ افزائی کے لیے جس کی وجہ سے اس عظیم محفل کو سجایا گیا ہے جو ہمارے اس مدرسے امام اعظم ابو حنیفہ کے محتمیم جناب قاری فیض الرحمن مدنی صاحب کے شاگرد رشید ہیں اور اس مدرسے کے فاضل ہیں اس وقت افغانستان کے دارالحکومت کابل میں اور پورے افغانستان میں مشہور و معروف قاری ہیں ابھی آپ حضرات کے سامنے آپ کے نعروں کی گونج میں میں دعوت دینے جا رہا ہوں اپنے اس محفل کے مہمان جناب محترم قاری احمد رشاد خان میموزے صاحب کو جو کابل سے اس محفل میں شرکت کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں احمد رشاد صاحب سے گزارش کرتا ہوں وہ اسٹیج پر تشریف لائے اور اپنے خوش الہانی کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے کلام پاک پیش کریں نعرے تکبیر نعرے تکبیر قاری صاحب کی طبیعت بھی ناساز ہے لیکن پھر بھی اس مقابلے میں شریک ہیں چلو اچھا میں کروا آہ میں کروا دوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن وما هو إلا ذكر
کیفیت کے طور پر ہو رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلی. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا شاء الله. إلا ما شاء الله. ہاں پہنچا دینا. وہ کیسے رکھ کر میرے فون کر لیا صحیح ہے. پہنچانا ہے نا کچھ بھی میرے فون کر لیا ہوں بتا کے دوں گا. بے تو اپنے بات رکھ لینا تیرو میں نے بولا ہے نا بس مجھے فون کر دے گا ہم خود بھی لیں گے نا بس. فذکر ان ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Thank you.
الدنيا افغانستان سے ہمارے مہمان گرامی ہمارے اس محفل کے رونق اس رونق محفل کے روح رواں محترم جناب قاری احمد رشاد صاحب اصل پہلے نمبر پہ تو وہی تشریف لائے ہیں جہاں جیسے وہاں دور سے تشریف لائیں ایسے ہی اول نمبر پہ وہ تشریف لا چکے ہیں لیکن یہ مقابلہ ان کا شاہ نشان نہیں تھا جو اس کی منزلت ہے جو اس کا مقام ہے اس لحاظ سے کہ ہمیں یہ اعزاز اور یہ فخر حاصل ہے کہ اس مقابلے کو اگر ہم یہ کہیں کہ یہ بین الاقوامی مقابلہ ہوا اس لیے کہ دو قوموں کا نہیں بلکہ ہم یہ کہیں کہ بہن یہ بین الممالک کا بھی مقابلہ ہے تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے اور ہم اپنے مہمان گرامی جناب قاری احمد رشاد صاحب کو ان یہاں آنے پر خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور ان کی بہترین قرات اور ان کی دلسوز آواز کو سن کر ہر ساتھی کی چاہت یہ تھی کہ آخر میں ایک بار پھر تلاوت کرے لیکن وقت کی نزاکت کو دیکھ کر وقت کی قلت کو دیکھ کر ساتھیوں کا یہی حضرات کا یہی فیصلہ ہوا کہ جو نتیجہ سامنے آیا پہلے ان کو بیان کیا جائے تو سب سے جزاک اللہ ابھی جناب قاری نذیر احمد مالکی صاحب یہاں تشریف لائیں گے قاری نذیر احمد مالکی صاحب ہمارا قاری احمد رشاد صاحب کے ساتھ کڑا ہو کے ان کا گردن میں میدان پہنایا جائے گا اور قاری اکبر مالکی صاحب یہاں تشریف لائیں گے جناب قاری احمد رشاد صاحب کے سامنے ساتھی سجدے ماشاءاللہ جناب قاری احمد رشاد صاحب کو زینت القرآن سے لقب دیا گیا ہے اساتذہ کرام کے طرف سے ماشاء